बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज एक हम लैंडमार्क जजमेंट की बात कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की। ये लैंडमार्क जजमेंट जो है काजी फ़ायज़ ईसा साहब और तारक मसूद साहब की जजमेंट है और 2020 CS SCMR 601 ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट है। इसमें ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से बात की गई है कि भाई जब अपनी बहन को मुआहदे के तहत वरासती हिस्से से महरूम करते हैं और इस हवाले से इत्तफ़ाक़ राय वाली दरख्वास्त दायर ना की गई हो और ना ही उस पर अमल दरामद करवाया गया हो और ना ही ऐसा कोई मुआहदा तय पाया गया था। वैसे ही फेक एक मुआहदा बनाकर उसकी बेस पर उसको सिस्टर को अगर महरूम कर दिया गया और महरूम, तो वो नल एंड वाइड हो जाती है। इस केस की स्टोरी कुछ इस तरह है कि दरख्वास्त दहिंदा भाई जो है, एप्लीकेंट जो है, कोर्ट के सामने मसलसल गैर ज़रूरी मुकदमाबाजी के ज़रिए अपनी बहनों को इनके वरासती हक़ से महरूम रख रहा था। इनमें से एक बहन ने, जिसने दरख्वास्त दहिंदा भाई के साथ मुबैना इत्तफ़ाक़ राय का मुआहदा किया था, वो वफ़ात पा गई थी। इस मरहुमा बहन के कानूनी वारिस भी अपनी माँ के वरासती हक़ से 45 साल तक महरूम रहे। दरख्वास्त दहिंदा का ये अमल न सिर्फ कानून के मुनाफी है बल्कि अल्लाह ताला के अहकामात के भी ख़िलाफ़ है। शरीयत इस बात को वाज़ेह तौर पर बयान करती है कि मतवफ़ी की वफ़ात के फ़ौरन बाद इसके कानूनी वारसान इसकी विरासत के हकदार बन जाते हैं। मरहुमा बहन के वरासती हिस्से का तयन जो है वो अदालत ने कर दिया था, ताहम दरख्वास्त दहिंदा ने मुबैना एक मुआहदा जो है वो पेश किया कि हमारा तो आपस में कॉन्ट्रैक्ट हो गया था, लेकिन ये कोई इसके साथ लॉजिक बयान नहीं की गई, रीज़न नहीं दी गई कि इतना अर्सा ये मुआहदा जो है वो खुफिया क्यों रखा गया। दोस्तों, ये सूरत हाल जो है हमारे यहाँ आम है। मुबैना इत्तफ़ाक़ राय वाली दरख्वास्त में इस मुबैना मुआहदे का जिक्र ना होना एक मुबहम बात है। मुबैना मुआहदा को इसकी अमलदारी के 15 साल बाद ज़ाहिर किया गया। मरहुमा बहन के दस्तखत भी इन दोनों कागजात पर इस दस्तखत से मुख्तलिफ थे जो उन्होंने दरख्वास्त से दावा पर किए थे। इन दोनों कागजात पर अंगूठे के निशान भी मौजूद थे जिनकी फोरेंसिक जांच पड़ताल भाई ने नहीं करवाई थी। जो प्रेजेंट कर रहा होता है, बार सबूत उसके ऊपर होता है। भाई ने पेश किया था तो वो उसकी फोरेंसिक रिपोर्ट भी साथ करवा के लगाता। इस बना पर यह मशकूक मामला था। इस तरह इन दोनों कागजात की सेहत बारे बार सबूत दरख्वास्त दहिंदा के ज़िम्मे आता है, जैसे कि आर्टिकल 117 कानून शहादत 1984 में नरेट किया गया है। मुबैना इत्तफ़ाक़ राय की दरख्वास्त और मुबैना मुआहदा इस बात की गवाही दे रहे थे कि इनकी अमलदारी मुबलिग 7 लाख रुपए की रकम की अदायगी के बाद हुई, लेकिन दरख्वास्त दहिंदा भाई इस बात को साबित नहीं कर सका कि ऐसी कोई रकम उसने अदा की थी। लिहाजा ये कागजात कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 के सेक्शन 25 के तहत जो है ये बातिल करार दिए गए, नल एंड वाइड करार पाए थे। इस अपील को विद कॉस्ट जो है वो खारिज कर दिया गया, ताकि जो है और ये कहा गया कि मरहुमा बहन को और उसके कानूनी वारसान को 45 बरस तक वरासती हक़ से महरूम किया गया। ये है सूरत हाल हमारे यहाँ अदालती निज़ाम की। तो दोस्तों, मैंने आपकी खिदमत में सुप्रीम कोर्ट का जो ये एक लैंडमार्क जजमेंट पेश की है, जिसमें उसने कॉन्ट्रैक्ट पेश किया था, मुआहदा पेश किया था, लेकिन उसके जो दस्तखत थे या निशान अंगूठा था, इसका फोरेंसिक नहीं करवाया। उसका बार सबूत पिटिशनर के ऊपर ही था कि वो साबित करता है कि जनाब मैंने तो ये वाकई इनके जेन्युइन हैं, क्योंकि खातून तो फौत हो गई थी, 45 बरस गुजर गए, वो बेचारी केस लड़ते लड़ते फौत हो गया। अब उसके आगे कानूनी वारसान थे, तो इसलिए वो भाई जो है उसने
یہ ظلم کیا اور عدالت نے اس کے اوپر بڑے سخت ریمارکس دیے. تو اس کو 2020 سپریم کورٹ 601 میں نریٹ کیا گیا ہے، اور یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور جو ہے جسٹس طارق مسعود صاحب نے اس کیس کو سنا. اس میں قانون شہادت آرڈر کی بات کی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کانٹریکٹ ایکٹ کی بات کی گئی ہے. اس میں کانٹریکٹ ایکٹ کو بہت تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ نریٹ کیا گیا ہے. یہ آپ کی خدمت میں جو میں نے یہ پیش کیا ہے، اس حوالے سے جو حکم نامہ عدالت نے لکھا اس میں انہوں نے بڑے واضح طور پر یہ بیان کیا کہ اس کو صرف اور صرف بہن کو جائیداد سے محروم کرنے کے لیے طرح طرح کے طریقے جو ہے وہ اڈاپٹ کیے گئے تاکہ بہن جو ہے وہ اپنا حصہ نہ لے سکے. دوستو، یہ جو ظلم کی بسیط رات ہے، یہ جو ظلم رواں ہے کمزور طبقے کے خلاف، خواتین معاشرے کا کمزور طبقہ ہے. اسلام نے جتنے ان کو حقوق دیے ہیں، اگر وہ حقوق حقیقی معنوں میں پاکستانی معاشرے میں خواتین کو مل جائیں تو یقین جانیے خاتون معاشی طور پر جب مضبوط ہوگی تو پھر اس کو جو ہے وہ جنسی ہراسگی جو ہے نا وہ بھی نہیں ہو سکے گی. کیونکہ خاتون ایک تو معاشی طور پر کمزور ہوتی ہے، فائنینشلی ویک ہوتی ہے، اور اس مین ڈومینیٹڈ سوسائٹی میں جو ہے مرد بھی کوئی غیر نہیں، اپنا باپ اور اپنا بھائی جو ہے وہ تھانے کچہری کی سیاست کر کے اور مقدمہ بازی کر کے اپنی ہی بہن اپنی ہی بیٹیوں کو حق وراثت سے محروم کر دیتے ہیں. اس کے لیے مختلف طریقے اڈاپٹ کیے جاتے ہیں، جن میں ہبا، گفٹ کا، تملیک کا ٹیکٹس استعمال کیے جاتے ہیں، بیع کے ٹیکٹس استعمال کیے جاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دستبرداری کا جو ہے وہ ایک طریقہ بنایا ہوا ہے کہ جی دستبردار ہو گئی ہے. آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان نے کی جو لیٹسٹ ججمنٹ آئی ہیں اس میں بڑے واضح طور پر یہ کہہ دیا گیا ہے کہ دستبرداری، ہبا، تملیک، ٹھیک ہے جی، اور بیع جس کا مقصد جو ہے کسی کو حق وراثت سے محروم کرنا ہو تو وہ نل اینڈ وائڈ ہے. میرے پاس بہت سے ایسے کیسز آتے ہیں پاکستان بھر سے جس میں یہ 4-5 معاملات جو ہیں وہ یہ ساری چیزیں فراڈ کے زمرے میں آتی ہیں کہ یہ فراڈ کر کے بہن کو بیٹی کو محروم کر دیا گیا اور بیٹے کو دے دیا گیا. کنسیلمنٹ کی گئی ہے، کنسیلمنٹ آف فیکٹ ہے، عدالت کو چیٹ کیا گیا، پورے سسٹم کو چیٹ کیا گیا. قرآن پاک نے جو ایک باپ کو یا بھائی کو امین ہونے کا امین بنا ہوا ہے، امانت دار ہے کہ اس نے وہ جائیداد بہن یا بیٹی کو دینی ہے، اس میں اگر وہ چیٹنگ کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ قرآن کے بھی خلاف گیا ہے. اور کانسٹیٹیوشن آف پاکستان نے کلیئر کٹ کہا ہے کہ جو بھی قانون قرآن کے خلاف ہوگا وہ قانون پاکستان میں نہیں رہے گا. الحمدللہ حالیہ دنوں میں اس حوالے سے بڑی وائسز ریز کی گئیں، اور اس حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے ریسنٹ ابھی بلوچستان ہائی کورٹ کا جو ڈویژنل بینچ ہے جس کے چیف جسٹس صاحب اس کے ہیڈ تھے، انہوں نے فیصلہ بہت زبردست دیا ہے. یہ وہی فیصلہ ہے اسی طرح کا جس طرح قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو ہے 2020 کے اکتوبر میں جو انہوں نے فیصلہ دیا تھا وہی باتیں اس میں بھی ہیں. تو اب ضرورت اس عمر کی ہے کہ ہماری جو عدالتیں ہیں، عدالتی سسٹم ہے، اس کو کوئک کیا جائے. الحمدللہ اب تو انہوں نے 6 ماہ کی کمپلشن لگائی ہوئی ہے کہ 6 ماہ میں کیس کا فیصلہ ہوگا، لیکن یہ جو لمبی لمبی چھٹیاں عدالتوں میں کر دی جاتی ہیں گرمیوں کی، سردیوں کی، یہ ختم ہونی چاہیے. عدالتی عملہ زیادہ بھرتی کیا جانا چاہیے، جوڈیشل آفیسر، پریزائڈنگ آفیسر زیادہ تعداد میں بھرتی ہونا چاہیے. اس سے تو بلکہ شفٹوں میں کام کرنا چاہیے، 3 شفٹیں کم از کم عدالتوں کی لگانی چاہیے تاکہ جتنی جلدی انصاف ہوگا اتنی جلدی لوگ جو مجرم ہوگا اس کو سزا ملے گی تو معاشرے جو ہے وہ صحت مندانہ بنے گا. اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ اللہ پاک ہمیں حقیقت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا امتی بننے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر ظلم کے خلاف، ہر زیادتی کے خلاف ہمیں اٹھ کھڑا ہونے کی جو ہے وہ ہمت عطا فرمائے. شاخ تمنا ہری ہے جلی تو نہیں، عشق کی آگ بڑی ہے بجھی تو نہیں. اللہ پاک ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.